खुदा यसु मसीह के मुक़द्दस जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। और आज कलाम मुक़द्दस में से मैं एक ख़ास पैगाम आप सबको देना चाहता हूँ, अपनी कलीसिया को और कलीसिया के पासबान को, अपने घराने को और आप सबको। मेरा ईमान है कि आप खुदावंद में बड़े बाबरकत हैं और खुदावंद में आगे बढ़ रहे हैं। मेरी दुआएं हमेशा आपके साथ रहती हैं। मैं हमेशा आप सब के लिए दुआ करता हूं और मुझे इस बात का बखूबी इल्म है कि कोरिया में रहते हुए हर एक शख्स के लिए बड़े चैलेंजेस हैं और दुआ गो हूँ कि खुदावंद अपनी पूरी कुदरत और क़ुव्वत के साथ आपके साथ रहे और आपके इन चैलेंजेस में आपकी मदद करे। ख़ास तौर पर जो आज का एक बड़ा अलमिया है जिसके लिए हम सब भाई शहजाद याकूब और उसके घराने के साथ मिलकर बैठे हैं, ताकि हम उनके वालिद को जो खुदावंद में सो गए हैं उसके बिछड़ जाने की वजह से वो जो गमज़दा हैं, एक तो हम उनकी तसल्ली का बायस हो सकें, उनके साथ दुआ कर सकें और उन्हें याद दिला सकें खुदावंद के वादों को। तो पहली बात जो मैं आज करना चाहूँगा, कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन व आसमां को पैदा किया। तो वेरी फर्स्ट थिंग जो हमने सीखना है कि कुल कायनात को बनाने वाला खुदा है। कुल कायनात को, आसमान के लश्करों को और ज़मीन के कुल लश्कर को बनाने वाला खुदा है। खुदा ही खालिक है और खुदा ही कुदरत और ताकत और बरकत रखता है। उसी खुदा ने जब इंसान को बनाया और बनाकर उसे बागे अदन में रखा और उसके साथ वो अपनी फेलोशिप करता और बातचीत करता था, इससे पेशतर के मौत या गुनाह दुनिया में आता, उसी खुदा ने पैदाइश ही की किताब के दूसरे बाब की 17 आयत में ये कहा कि जब तुम उस दरख्त का फल, जिसका दरख्त का फल मैंने तुम्हें मना किया खाने को, खाओगे तुम मरोगे। तो मैं चाहता हूँ कि एक बात याद रखिए, यहाँ गुनाह से पेशतर ही खुदा क्या कह रहा है, मौत का जिक्र करता है कि मौत आएगी, मौत होगी। तो जब मैं इस बात पर गौर करता सोचता हूँ तो मैं देखता हूँ कि गुनाह की वजह से मौत आई, गुनाह हुआ, मौत आई। लेकिन मौत का आना खुदा पहले से कहता है और मेरी नज़र में अगर मौत ना होती तो अज़ाब, तकलीफ़ें, अज़ियतें, आज़ार सानियाँ बहुत होती और जुल्म व सितम बहुत होता। लेकिन मौत एक ऐसी चीज़ है जो खुदा ने गुनाह से पेशतर ही लोगों को बताया कि वो होगी। जब गुनाह आएगा तो उसकी वजह से क्या होगा, आराम आ जाएगा, यानी कि लोग फिर रज़ा नहीं होंगे और वक़्त मुकर्रा पर वो इस दुनिया से कूच कर जाएंगे। तो पहली बात जो मैं भाई शहजाद को और उसके घराने को कहना चाहता हूँ वो बात याद रखें, यहाँ खुदावंद तीसरे बाब की मौत, गुनाह का दुनिया में आ जाने के बाद पैदाइश की किताब के तीसरे बाब की 19वीं आयत में ये कहता है कि आदम तू खाक से लिया गया था और फिर खाक में लौट जाएगा और जब तक तू लौटता नहीं तो अपने खून पसीने की रोटी खाएगा। तो देखें कलाम मुक़द्दस में पहली बात, खुदा ने ही ये बात कही कि आदम जो मट्टी से लिया गया था और बनाया गया था दोबारा मट्टी में जाएगा। तो फिर इसलिए अगर हमारे अजीज़, हमारे वालिदैन, हमारे बहुत प्यारे अब खुदावंद में सो जाते हैं तो हमें इस बात से तसल्ली होती है कि ये निज़ाम खुदाबंदी है। खुदा ने ये निज़ाम जो है वो कायम किया है और ये निज़ाम खुदाबंदी है, इसलिए हमें शुक्र करना चाहिए। नहीं तो पता नहीं क्या होता। खुदा ने हम पर और हमारी ज़िंदगी पर पर्दे डालने का भी इंतज़ाम किया है। उस वक़्त तक हम खुदाबंद में रहेंगे जब तक यस्सु मसीह आकर हमें ज़िंदा नहीं करता। दूसरी बात जो मैं यहाँ कहना चाहता हूँ कि एक तो मौत की बात हो गई, दूसरी बात है गुनाह की वजह से सब ने मरना है। लेकिन गुनाह से बचने के लिए यस्सु मसीह आया और जो यस्सु मसीह में आते हैं उनको रास्तबाज कहा जाता है। क्यों? अपनी वजह से नहीं, यस्सु मसीह की वजह से। देखिए उसने मौत
اور قبر پر فتح پائی اور قبر سے جب زندہ ہوا تو اس کے زندہ ہونے سے ہم راست باز ٹھہر جاتے ہیں۔ رومیو کی کتاب کے 4 باب کی 25 آیت میں لکھا ہے۔ اس لیے کلام مقدس میں یہ بات لکھی ہے کہ خدا کی نظر میں جب صادق مرتا ہے تو اس کی موت گراں قدر ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ صادق کا مرنا ایسا ہے کہ وہ اب خداوند میں سو گیا ہے جب تک خداوند آ کر اسے اٹھاتا نہیں ہے۔ دوسری بات، صادق بھی پھر سکتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ جو ایمان میں ہے کہیں گناہ میں نہ چلا جائے اور ابدی موت کے حوالے نہ ہو جائے۔ تو یہ ایک بات بڑی اہم بات ہے کہ ہم ایمان میں رہیں، خداوند کے ساتھ رہیں، تو خداوند کی نظر میں موت بھی گراں قدر ہے۔ تیسری بات جو میں کہتا ہوں، وہ جو آج تسلی کے لیے وقت کی شارٹیج کے لیے میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح مرا، دفن ہوا اور زندہ ہوا۔ پہلا کرنتھی 15 باب اور اس کی جب ہم 21-22 ایسے آگے پڑھتے ہیں تو اگر لکھا اگر یسوع مسیح زندہ نہیں ہوتا تو ہمارا ایمان بے فائدہ ہوتا اور ہم اس زندگی میں امید رکھنا بے فائدہ ہوتا۔ اب یہ ہے کہ جب یسوع مسیح مرا اور زندہ ہوا ہے تو ایماندار بھی یسوع مسیح کے وسیلہ سے زندہ کیے جائیں گے۔ یہ ہمارے لیے بڑی ہی خوشی کی بات ہے۔ اس سے ہمیں تسلی ہوتی ہے کہ یقینی طور پر میرے والدین، میری ماں، میرا باپ، میرے بزرگ اور میرے وہ عزیز جن سے میں بہت پیار کرتا تھا، جو اب میرے ساتھ نہیں ہیں، اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں، وہ ایک دن زندہ ہوں گے، اٹھائے جائیں گے، کیونکہ یسوع مسیح اٹھایا گیا، موت سے اٹھ گیا۔ اب وہ نسنگا پھونکے گا اور قبریں کھلیں گی اور راست باز زندہ کیے جائیں گے۔ یہ بڑی اہم بات ہے اور میں چاہتا ہوں کہ ہم اس بات پر غور کریں، سوچیں کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ جو ہمارا خدا ہے، خداوند یسوع مسیح وہ جو ہمارا خدا ہے، اس کے جی اٹھنے سے اب ہم اس میں زندہ کیے جائیں گے تاکہ اس کے ساتھ آسمان پر جا کر 1000 سال اس کے ساتھ اور پھر ابدی طور پر زمین پر ہمیشہ ہمیشہ رہیں۔ یہ تسلی کی بات، اس لیے کلام مقدس ایک اور تسلی دیتا ہے۔ وہ جو یتیم ہو جاتے ہیں، وہ جو جن کے والدین خداوند میں سو جاتے ہیں اور وہ جو یہ سوچتے ہیں کہ اب میرا کیا ہوگا، میرا محبت کرنے والا باپ، میری تسلی دینے والا باپ، میری بات کو سننے والا باپ یا مجھے تھوڑی تنبیہ کرنے والا جو باپ ہے وہ اب میرے ساتھ نہیں رہا، اب میں کس سے ایسی بات کروں؟ تو کلام مقدس یہ کہتا ہے، جب ہم رومیو کی کتاب کا 8واں باب اور اس کی 14 اور 15 آیت پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے اب ہم خداوند کو، اگر ہمارا باپ زمینی باپ نہیں ہے تو ہمارا آسمانی باپ تو ہمارے ساتھ ہے۔ اس نے کہا میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، تو تم اسے ابا یعنی اے باپ کیا کر پکار سکتے ہو۔ وہ تمہاری سنے گا، وہ تمہیں اصلاح دے گا، وہ تمہیں تنبیہ کرے گا، وہ تیری رہنمائی کرے گا، اور پھر لکھا ہے اس میں ہمیں تسلی رہے گی کہ وہ کبھی ہمیں چھوڑنے والا نہیں ہے۔ تو یہ بات بھی ہمیں تسلی دیتی ہے۔ تو عزیزو، خاص طور بھائی شہزاد یعقوب اور اس کی اہلیہ اور چھوٹی بیٹی امائم، بیٹی سائمہ اور پھر پورا چرچ، پوری کلیسیا اس بات سے تسلی پائے کہ خداوند یسوع مسیح آئے گا اور ہم اس میں ضرور آسمان پر ابدی طور پر جائیں گے۔ خداوند آپ کو برکت دے، آپ کے ساتھ ہو۔ میری دعا ہے کہ خداوند کا فضل اور رحمت ابدی طور پر آپ کے ساتھ ٹھہری رہے اور اس کی تسلی، اس کا اطمینان ہمیشہ ہمیشہ رہے اور ایمان میں رہے، تاکہ جب وہ آئے تو ہم اس کے ساتھ آسمان پر جا سکیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔ دعا مانگیں۔ شکر ہے خداوند تیرے بیٹے اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا، جس نے ہمارے گناہوں کو لیا اور ہماری سزا ابدی موت کو لے کر ہمیں ابدی زندگی دی۔ خداوندہ تیرا شکر کرتے ہیں بزرگ یعقوب کے لیے جو تجھ میں سو گئے، اور منت کرتا ہوں کہ بھائی شہزاد کو اور اس کے پورے گھرانے کو پاکستان میں اور تمام عزیزوں کو جو پاکستان میں ہیں، یہاں ہیں، خداوند اپنے روح کے مسح کے ساتھ تسلی دے اور اپنی برکت سے بھر، تاکہ تیرا نام جلال پائے اور تیری رحمت ابدی ہو۔ تیرا شکر ہو، یسوع مسیح کے نام سے مانگتے اور پاتے ہیں، آمین۔